अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, अजीज़ों, बहनों, सबको मुनसिफ अवान का बहुत बहुत प्यार भरा सलाम। और कानूनी टीवी चैनल के तरफ से भी आपको बहुत बहुत सलाम। टीवी चैनल को आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, इसका और ज़्यादा आपको सलाम। इसको सब्सक्राइब करवा रहे हैं, इसका और ज़्यादा आपको सलाम। दोस्तों, बात यह है कि आज जो वीडियो बना रहा हूँ ना, वो ये है कि शेख रशीद साहब ने बयान दिया है कि 30 सितंबर तक मुस्लिम लीग नून शीन और मुस्लिम लीग नून जो है वो अलग-अलग हो जाएंगी। शीन और नून अलग-अलग हो जाएंगी। और ये जो एपीसी कर रहे हैं, ये एपीसी खेल रहे हैं, इसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। और इस अपोजिशन से हुकूमत को कोई ख़तरा नहीं है। ये शेख रशीद साहब ने अपने जो है ना वो उसे क्या कहते हैं पेशन गोई करने वाले को, नजूमी और उसको इंडिया में कोई ख़ास उसका लफ्ज़ है हिंदी ज़बान में, ये जो बन के बैठा है हमेशा पेशन गोइयाँ करता है और हमेशा गलत करता है। अब दोस्तों, बात यह है कि थोड़ा सा ये करते हैं कि मुस्लिम लीग नून जो है वो किस तरह काम कर रही है और उसको क्या करना चाहिए। ठीक है, देखें, आज भी अफसोस की बात है कि शहबाज शरीफ भी पेश हुए, उनके साथ उनकी बेटी भी पेश हुई। ठीक है, और हमजा शहबाज भी अंदर है। सलमान शहबाज को उन्होंने मफरूद डिक्लेयर किया हुआ है। इसी तरह मियां नवाज शरीफ को मुजरिम बनाया हुआ है। मरीम नवाज के ऊपर केस है, कैप्टन सफदर के ऊपर केस है, नवाज शरीफ के दोनों बेटे हसन और हुसैन के ऊपर केस है। तो सारे ये केस जो है ना उन्होंने बनाए हुए हैं। बच्चा उन्होंने नहीं छोड़ा, कोई मेल फीमेल कोई भी नहीं छोड़ा। इसको तारीख में कैसे लिखा जाएगा? लेकिन दोस्तों, कोई बात नहीं, ये मुसीबत आई है ना, तो इसको अब हमने फेस करना है। कैसे फेस करना है, क्या करना है, मैं आपको ये बताने लगा हूँ आज। बात यह है कि देखें, छोटी सी एक नवाज शरीफ ने एक टेलीफोन किया छोटा सा मौलाना फजल रहमान साहब को, तो इस हुकूमत के जलजला आ गया। यकीन करो, जलजला आ गया। उसी दिन 10 मिनिस्टर आ गए और उन्होंने कहा ये नवाज शरीफ सेहतमंद हो गया, ये पटिशन दायर कर दो, नैब को क्या, ये वो, ऐसे करके 10 मिनिस्टर सुबह से शाम तक, लगता है कि इनकी नींद ही नहीं आई इनको रात को जो बयान नवाज शरीफ साहब ने दिया था। तो दोस्तों, उसका हल इसी चीज़ में है। समझ गया ना? जो बयान दिया था ना नवाज शरीफ साहब ने, तो पीटीआई की हुकूमत में जलजला आ गया था, इसी में इसका इलाज है। लातों के भूत बातों से नहीं मानते, ये आप सबको पता है। ठीक है, इससे मैं कहता हूं, हमेशा शहबाज शरीफ साहब को मैं अच्छी अच्छी तजावीज़ देता रहा हूं कि भाई कुछ करो। आप ऐसे हमेशा रहते हैं, डिफेंसिव रहेंगे, हमले को जी रोकना है, हमले को रोकना है, तुम भी हमला करो। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सारे जगाने के बावजूद शहबाज शरीफ ने अभी तक एक हमला नहीं किया। उसके ऊपर 17 हमले हो चुके हैं। जैसे महमूद गजनवी ने 17 हमले किए थे ना बरे सगीर पे, शहबाज शरीफ के ऊपर, मुस्लिम लीग नून के ऊपर इमरान खान 17 हमले कर चुका है और रोज़ मिनिस्टरों के ज़रिए हमले करवाता है। कभी निक्के दा अब्बा, कभी अब्बे दा निक्का आ जाते हैं, कभी शेख रशीद आ जाता है, शहबाज गिल आ जाता है, फयाजुल हसन चौहान आ जाता है, सारे उसने छोड़े हुए हैं। और हमारे जो मुस्लिम लीग नून वाले हैं वो दिफा करते हैं, वो जी गाली निकालते हैं, वो आगे से दिफा करते हैं, वो डंडा मारते हैं, वो आगे से दिफा करते हैं, दिफा पे लगे हुए हैं। ओ भाई, दिफा से कुछ नहीं होगा। आपको पहले बता रहा हूं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानेंगे, ना ये गुफ्तगू से, ना ये शायरी से जाएगा। असा उठा के फिरौन इसी से जाएगा। ये असा से जाएगा, डंडे से जाएगा, डंडे से। लो, मैं आज आपको ये बता रहा हूं कि आप एक एक करें प्रोग्राम, मैं कहता हूं आपको सुख सुकून मिल जाएगा। ये हमले न्याजी के बच जाएंगे, जो न्याजी 17 हमले किए हैं उसने आपके ऊपर। आप कोई काम तो करें ना, कोई काम तो करें, लोगों को नज़र तो आए। अब शेख रशीद साहब ने कहा है जी कि 30 सितंबर तक
شین لیگ اور نون لیگ علیحدہ علیحدہ ہو جائیں گے۔ تو اب یہ جواب دیں گے نہیں جی نہیں اسی تو علیحدہ نہیں ہونا، نہیں اسی تو علیحدہ نہیں ہونا، اسی تو علیحدہ۔ بھئی یہ جواب نہیں ہے، جواب یہ ہے کہ 30 ستمبر کو مینار پاکستان جلسہ کرو، یہ جواب ہے۔ گجرانوالہ کے بڑے گراؤنڈ میں جلسہ کرو، فیصل آباد کے دھوبی گھاٹ میں جلسہ کرو، یہ جواب ہے۔ یہ جواب نہیں ہے نہیں جی نہیں اسی تو نہیں ہونا، نہیں اسی تو 30 تاریخ نو اسی 30 تک اسی تو نہیں علیحدہ ہونا۔ ایسے نہیں چلے گا۔ میں یہ اب آپ کو آج تجویز دے رہا ہوں کہ مسلم لیگ، دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب بھی تو جلسے کر رہے ہیں، کرونا ختم ہو گیا، جلسے کر رہے ہیں نا وہ۔ مسلم لیگ نون ایک تو جلسہ کر دو یار، خدا کے لیے ایک تو جلسہ کر دو تمہیں کس طریقے سے جگایا جائے بتائیں۔ میں نے تو بتایا تھا کہ ایک جلوس جو ہے نا یہ شہباز شریف کے ریونٹ کی طرف نکالیں کہ جاگ شہباز جاگ جاگ شہباز جاگ، اے جاگ۔ اس ملک کا آپ کو لوگ نجات دہندہ سمجھتے ہیں، وہ عوام غریب عوام یہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں ادھر سے ہی کچھ مل سکتا ہے۔ یہ جو بھنگ والی حکومت ہے نا، ادھر سے کسی کو کچھ نہیں ملے گا۔ یہ چرس کی فیکٹریاں لگانے والی حکومت، شراب کے پرمٹ جاری کرنے والی حکومت، اور آج دیکھیں کس طرح وہ موٹر وے پہ جو ہوا ہے، واقعہ ہوا ہے، اور اس کے اوپر CCPO یہ جو ہے اس کا کیا نام ہے، عمر شیخ SP صاحب کہہ لیں آپ تاکہ آپ کو یاد رہے، اس نے کیا بیان دیا ہے کہ وہ عورت اکیلی موٹر وے پہ گئی کیوں ہے، وہ رات کو 12 بجے نکلی کیوں ہے، اس نے گاڑی میں پیٹرول کیوں نہیں ڈلوایا۔ یہ ان کے جواب ہیں۔ اب کوئی اور ہوتا نا تو اسی بات پہ اس کو گھسیٹ کے اس CCPO کو، عمر شیخ کو نکال کے باہر کرتا، لیکن کیسے جی، وہ تو شہزاد اکبر کا دوست ہے، آج شہزاد اکبر اس کے ساتھ کھڑا تھا، اسی وجہ سے تو IG کو بدلا گیا ہے۔ تو میں مسلم لیگ نون کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ایک بڑے جلسے کا اعلان کرو، یہ وقت ہے۔ یہ تمہاری خالی باتوں سے نہیں کہ ہم نے تو جی علیحدہ نہیں ہونا، کرو، بتاؤ ان کو علیحدہ کرو، APC کا بھی کرو، علیحدہ کرو، APC جو آل پارٹیز کانفرنس ہے اس کے جلسے بھی کرو، ہوتے رہیں گے، وہ بھی ہوتے رہیں گے۔ آخر مولانا فضل الرحمان صاحب جلسے کر رہے ہیں نا۔ اب میری یہ ایک تجویز ہے کہ ان 3 شہروں میں سے 30 ستمبر سے پہلے ایک مسلم لیگ نون جلسہ کرے۔ میرے دوستو آپ بتاؤ جو ویو دیکھ رہے ہو، کیا اس کا حل یہ ہے کہ یہ ٹی وی پہ آ کے کہیں جی نہیں، یا اس کا یہ حل ہے کہ باہر نکلا جائے؟ باہر نکلا جائے، آپ اس کو سپورٹ کریں گے میرے اس ویو کو؟ تو میں کہہ رہا ہوں کہ گجرانوالہ میں جلسے کا اعلان کرو، فیصل آباد کے دھوبی گھاٹ میں کرو، یا مینار پاکستان میں کرو۔ مریم نواز صاحبہ باہر نکلیں اور کہیں کہ جی آئیں جی، میں دیکھتا ہوں کہ عمران خان سے بڑا مینار پاکستان میں جلسہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ذرا جوش جذبے سے نکلے تو صحیح۔ وہ تو کہتے ہیں ہم تو مائل بکرم ہے، کوئی سائل ہی نہیں، ہم تو مائل ہیں سارے، بھئی کوئی بلا ہی نہیں رہا، ہم کیا کدھر جائیں؟ تو یہ جو چیز ہے نا، آپ دیکھیں ہم نے احتجاجوں کے پروگرام ہم چھوٹے موٹے کر رہے ہیں، ان کے بینر بھی لگائیں گے، ہم 30 ستمبر تک جسٹس پارٹی کی طرف سے احتجاج کر رہے ہیں، لیکن اصل کام مسلم لیگ نون نے کرنا ہے۔ یہ میں تجویز دے رہا ہوں کہ یہ ان کی باتوں کا ٹی وی پہ آ کے جواب دینے کی ضرورت نہیں ہے، اور ٹی وی پہ بھی بڑے وہ نہیں آ رہے، آپ کو پتہ ہے نا، میں نام لے لوں، سعد رفیق صاحب ٹی وی پہ کوئی صفائی دینے نہیں آ رہے، خواجہ آصف صاحب صفائی دینے نہیں آ رہے، اور یہ جتنے بھی ہیں یہ نہیں آ رہے، زبردستی کو ٹی وی والا ان کو ایسے مائک آگے لے جائے، وہ بھی ٹی وی پہ بھی نہیں آ رہے۔ تو ایک جلسے کی تجویز دے رہا ہوں، ایک جلسہ کرو، بہت بڑا جلسہ کرو، لگ پتہ جائے اس نیازی کو، یہ خالی باتوں سے نہیں جائے گا، یہ تمہارے جلسے، جلوسوں، دھرنوں اور ان چیزوں سے جائے گا۔ یہ زبان ہی یہی سمجھتا ہے، اب کیا کریں ہم، یہ زبان ہی یہی سمجھتا ہے۔ تو میری اس تجویز پہ عمل کرو دوستو، اور جو میرے باقی دوست ہیں ان کے لیے ایک ریکویسٹ ہے کہ قانونی ٹی وی چینل کے جو دوست ہیں کہ وہ اس کو سبسکرائب تو کر رہے ہیں۔ ایک پاکستان جسٹس پارٹی کے ہم تنظیم نو کر رہے ہیں، کیونکہ بلدیاتی الیکشن آ رہے ہیں، تو اس حوالے سے میں نے ایک PJP نیوز جو دوسرا چینل ہے اس کے اوپر پاکستان جسٹس پارٹی کا ایک لیکچر دے رہا ہوں۔
تو اس میں وزٹ کریں. ہم عہدیدار بنا رہے ہیں پی جے پی کے, ہم سمارٹ کارڈ بنا رہے ہیں. بلدیاتی الیکشن میں ہم نے پورے پنجاب میں ایک ایک تحصیل ضلع میں حصہ لینا ہے. جسٹس پارٹی نے وہ اس کا سارا بتا رہے ہیں, تو اس کو وزٹ کرو PJP نیوز, اس کے اوپر آپ آؤ. جب وہ کلک کریں گے تو نکل آئے گا, وہ دیکھو میری ادھر ویڈیو. اور اس ویڈیو میں دوبارہ میں کہہ رہا ہوں مسلم لیگ نون والوں, ایک جلسہ کر دو خدا کے لیے. 2 سال گزر گئے, ایک جلسہ کر دو. پیسے نہیں ہیں تو میرے سے لے لو, میں غریب ہوں, گاڑی بیچ کے آپ کو پیسے دے دیتا ہوں. اور بتاؤ.